دعائیں انشاء اللہ دعائیں انشاء اللہ آخر آخر سلام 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 پیش کرتا ہوں. بہت ہی پیارا کلام ہے اس کے بعد انشاءاللہ اس محفل یہیں پہ کھڑا دی جائیں گی انشاءاللہ. تو ادب سے ہم سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام کے سلام جب ہم روضہ پاک کے سامنے جاتے ہیں نا تو ہم کیا کرتے ہیں سلام علیکم یا رسول اللہ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ہے نا کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں کہ نہیں یہ بس دل سے بہت ہی پیارا کلام ہے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام آپ سب میرے لیے دعا کیجیے انشاءاللہ. میں آپ سب کے لیے دعا کروں گا انشاءاللہ. بس بس ہم کو عاشق ہو کے جینا ہے اور عاشق ہو کے مرنا ہے نا ماشاءاللہ سریبل استاد کی دعا ہم سب پر ہے کہ نہیں. اس گاؤں میں الحمدللہ ایک اللہ کے ولی کامل ہے تو یہی سب سے بڑی بات سب سے بڑی برکت کی بات الحمدللہ ان کی وجہ سے ہمارا ملک ابھی بھی پروٹیکشن میں ہے نا. اگر یہ نہیں ہے تو پروٹیکشن میں نہیں ہے نا. ایسے اللہ کے ولی نہیں ہے تو یہ ہمارا پروٹیکشن بالکل نہیں رہے گا یہ آج بھی ہم سب کو پروٹیکٹ کر یہ سب سے بڑی بات الحمدللہ. جہاں بھی جائے میرے لیے دعا کیجیے انشاءاللہ. میں آپ سب کے لیے دعا کروں گا انشاءاللہ. مجھے بھی بہت چاہنے والے ہیں میں بھی بہت لوگوں کو چاہتا ہوں الحمدللہ. بس ہمارا ایک کام ہے دنیا میں جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گیت گاتے رہے اور مرے تو ان کے لیے اور کسی کے لیے انشاءاللہ. وسیکم بدعا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.